بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم. مسلمان پاکستان آگاہ ہیں کہ 7 ستمبر 1974 کو قومی اسمبلی پاکستان نے ایک متفقہ آئینی ترمیم کے ذریعے قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دیا تھا، اور 7 ستمبر 2024 کو جب اس فیصلے کے 50 سال پورے ہو رہے ہیں تو اس کی یاد منانے کے لیے مینار پاکستان لاہور پر گولڈن جوبلی منائی جا رہی ہے، جسے یوم الفتح کا نام دیا گیا ہے. قوم کے لیے یہ خوشگوار مرحلہ آنے سے قبل 22 اگست 2024 کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو امت کو نئی فتح حاصل ہوئی ہے، اس کا تقاضا ہے کہ خوشی اور فتح کے دوہرے جذبے کے ساتھ پوری قوم مینار پاکستان لاہور پر مجتمع ہو کر اپنی بھرپور یکجہتی اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنی محبت اور آپ کی ختم نبوت کے ساتھ والہانہ عقیدت کا اظہار کریں. جمعیت علماء اسلام کے تمام کارکنوں سے، ہر سطح کی تنظیموں سے، عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے کارکنوں سے، وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے کارکنوں سے، اور تمام مذہبی اور دینی جماعتوں کے کارکنوں سے میں اپیل کرتا ہوں کہ وہ مینار پاکستان لاہور پر قوم کو مجتمع کرنے کے لیے بھرپور تحریک چلائیں، پورے نظم و ضبط کے ساتھ قوم کی شرکت کو یقینی بنائیں، اور اس حوالے سے کسی طرح کی تساہل یا کمزوری کی گنجائش نہ رکھیں. اللہ تعالیٰ نے قوم کو اس حوالے سے فتوحات نصیب کی ہیں. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیشہ امت کو اس طرح کی فتوحات سے سرفراز فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.